بتایا جاتا ہے کہ تغیر ازل سے خطہ زمین کا مقدر رہا ہے، وقت نے ہر دور میں نئی تبدیلیوں کو جنم دیا اور ان تبدیلیوں کا اثر براہ راست انسانوں کی زندگی پر پڑا۔ 1947 میں ہندوستان میں آنے والی تقسیم کی تبدیلی نے ایک ہی خطہ کو دو مختلف اور مخالف حصوں میں تقسیم کیا، لاکھوں لوگ اجڑے، پنجاب سب سے زیادہ متاثر ہوا۔ مگر آج بھی پاکستان میں 47 سے پہلے یہاں بسنے والے ہندوؤں کے مختلف گھر اور مندر اب بھی موجود ہیں۔ اسی سلسلے کی ایک کڑی دکھائی دینے والا یہ مندر صوبہ پنجاب کے ضلع جھنگ میں جھنگ چنیوٹ روڈ پر اڈا کھیوا کے ساتھ قصبہ نکا دولتانہ میں موجود ہے۔ اس مختصر مگر منفرد تعمیر کا اندازہ اس کی اندرونی جانب کیے گئے خوبصورت فریسکو اور پنجاب کی لوک تصویری کہانیوں سے لگایا جا سکتا ہے۔ پرانی تعمیرات کو گرا کر اس کی جگہ نئی عمارتیں کھڑی کرنے والے انسان نے نکا دولتانہ میں بھی تقسیم سے پہلے یہاں بسنے والے ہندوؤں کی بیشتر تعمیرات کی جگہ اب نئے گھر بنا لیے ہیں، جبکہ نکا دولتانہ میں موجود یہ مندر آج بھی یہاں بسنے والے ہندوؤں کی روداد سناتا دکھائی دیتا ہے۔ Thank you.